اپنے موجود کسٹمر کے لیے عید بڑے عید کے لیے مد نظر کے لیے کہ جس نے قربانی نہیں کیا اس کے لیے ہم نے بہت اسپیشل ایک آفر لگا, جس نے ران روز کا مزہ نہیں لیا ہم نے اس کے لیے ایک اسپیشل آفر لگا دیا, جس ران روز 2 کلو ران ہوگا اس کو صرف 6000 روپے میں, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ہم نے ایک اور آفر بھی لگا دیا جس نے دو بندے تین بندے صرف دشتی صرف 3000 روپے میں, اس کے ساتھ ہم نے یہ آفر بھی کیا 2 پلیٹ کابلی پلاؤ فری, اس کے ساتھ 2 پلیٹ کابلی پلاؤ فری ہے, جو قربانی نہیں کیا جس نے قربانی کا انجوائے نہیں کیا ران روز کے لیے دشتی روز کے لیے ہم نے یہ آفر لگا دیا. آپ لوگوں نے قربانی کا گوشت دمبا کڑھائی مٹن کڑھائی اگر میں قربانی کا گوشت کا کڑھائی بنا دیا قورمہ بنا دیا ران روسٹ آپ لوگوں کو زیادہ بنا دیا, آپ لوگوں نے سارا کیا, آپ لوگوں کے لیے اس کی خاطر ہم نے بہت اسپیشل ایک ڈش بنا دیا, اس کا نام ہے راکٹ پلیٹر جو لاہور میں کسی اور کے پاس نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور اس پہ اسپیشل گجراوالا کا چھیڑا جو ہم بٹیر بولتے ہیں گجراوالا میں چھیڑا بولتے ہیں اسپیشل, جس پہ 5 پیس ہے, اور نمک منڈی کا مشہور مٹن ریبس جو بالکل زبردست, اور پشاور کا مشہور چبلی کباب, اور آپ لوگوں کا چکن کباب ترکش چکن کباب, اور افغانستان کا افغانی قابلی پلاؤ, اور اس پہ اسپیشلی ہے کہ آپ لوگوں کا بہت زبردست فیملی کے ساتھ دوستوں کے ساتھ, اور اس کا چبلی کباب جو ہمارا مشہور ٹماٹر چکنی جو افغانی ساس ہے آپ لوگوں نے چیک بھی کیا, یہ دیکھو بہت زبردست, واہ جی ماشاء اللہ, اور یہ بٹیر جو چھیڑا بولتے ہیں اسپیشل گجراوالا کا مشہور, اور اس کھانے کے ساتھ آخر میں جو کاوہ نہیں ہوگا کاوے کا شعوری کھانا کا ہے, اور نثار چرسی پیاز ہے کاوہ نہیں ہوگا اس کا کیا مزہ, اور آپ لوگوں کو بتاؤں گی 6000 نہیں صرف 3000 روپے میں صرف اس مہینے میں, یہ مینیو میں 6000 صرف اس مہینے میں 3000. جو ہمارا کسٹمر نے قربانی نہیں کیا, جو لاہوریوں نے قرجس بھائی نے قربانی نہیں کیا اس کے لیے اسپیشل ہم نے آفر لگایا, پورا سالم بکرا اپنے دوستوں کے ساتھ بچوں کے ساتھ قربانی کو انجوائے کرے, پورا سالم بکرا جو سالم بکرا 20000 نہیں صرف 12000 روپے میں, اس میں پیٹ میں چاول ڈال کے عربی سٹائل میں یہ پورا ہم تیار کریں گے, یہ دیکھو بالکل حلوہ کی طرح نرم ہو جائے گا بالکل, یہ آفر ہے صرف اس مہینے میں.